بسم اللہ الرحمن الرحیم. دعا ہے پروردگار عالم مانیان مجلس کی تمام حاجات پوری فرمائے. سارے آمین کہو. اس عزت والے دربار سے کوئی خالی دامن نہ جائے. امام حسین سرکار عزاداروں کی حفاظت فرمائے. عزیز محترم جناب علی عمران قاسمی صاحب کے دوستوں, بھائیوں, عزیزوں, بچوں, بزرگوں, پردے داروں اور پورے ملک سے آئے ہوئے دوستوں کی نوکری کائنات کی مالکین اپنی بارگاہ میں جناب ناظم ممبر سے لے کے آخری باتمی تک میرے اللہ یہ جو ہاتھ بلند ہیں بادشاہ حسین کے ہاتھوں کا واسطہ, ان میں سے کوئی خالی واسطہ ضرور دعا کرنا میرے مالک میرے وطن کی خیر فرمائے, میرے ملک کو دہشت گردی کے عذاب سے محفوظ رکھے, پاک آرمی کو اپنی کوششوں میں کامیابی نصیب فرمائے, ہم عزاداروں کو ایک اور نیک ہونے کی توفیق عطا فرمائے, آخری بادشاہ کی زیارت نصیب درود پڑھتے مل کے دام جی ہیں. آپ سلامت رہیں, سدا آباد رہیں. جیسا کہ آپ نے اعلان میں سنا, محترم غلام علی بھٹی صاحب کافی دیر سے آپ سے گفتگو کرنے کے لیے تشریف فرمائے ہیں. ان کے علاوہ بھی ملک بھر کے علماء و ذاکرین ڈھیر سارے پڑھ گئے, ڈھیر سارے موجود ہیں. ہر ذاکر کے مجلس پہ ہر ذاکر بانی ہوتا ہے. ذاکری منوانا مقصد ہی نہیں ہوتا, حاضری لگوانا مقصد ہوتا ہے. قطن کوئی لمبی چوڑی گفتگو نہیں. برسر ممبر جیسے جعفر میاں بیٹھے ہیں, جیسے غلام علی بھٹی صاحب ہیں, حیدر بیٹا تشریف فرما ہے, سلمان بیٹا موجود ہے اور ڈھیر سارے شعر کہنے سننے پڑھنے لکھنے والے لوگ موجود ہیں. 20 سے 25 منٹ کے درمیان کوشش کروں گا 20 ہی میں گفتگو تمام ہو جائے. 3 شعبان 5 4 ہجری کی صبح سے لے کر 3 شعبان 4 ہجری کی صبح سے لے کر 10 محرم 61 ہجری کی شام تک 56 برس کی ظاہری زندگی میں جو بادشاہ معجزہ بن کے انسانی حواس پہ چھایا رہے اسے شریعت میں حسین. مہربانی کرنا ٹائم تھوڑا, اللہ آپ کو عزت دے. قطن کوئی لمبی گفتگو نہیں. 4 رمضان تک جیے تو اسی پورا عالم ایک مجلس مجھے پڑھنی ہے. ایک اور مجلس غالباً 16 فروری کہاں پڑھنی بیٹا؟ 4 5 7 میں انشاءاللہ جیے تو ضرور آپ کو سلام کریں گے. میری بات سمجھ آئیے. میں نے گزارش کی ہے 3 شعبان 4 ہجری کی صبح سے لے کر 10 محرم 61 ہجری کی شام تک جو بادشاہ 56 برس کی ظاہری زندگی میں معجزہ بن کے انسانی حواس پہ چھایا رہے اسے شریعت میں حسین. سلامت رہے. اے اتنا سارا مجمع ہے اور 36 برس کم سے کم ہو گئے تمہاری نوکری کرتے کرتے. میں ذکر مظلوم کا واسطہ دے رہا ہوں, تم میں سے جو بندے اردو زبان کا مزہ لیتے ہو وہ اس جملے پہ ضرور بولنا, اس کے بعد تمہارا دل کرے گا تو یہیں چھوڑ دیں گے. ذاکری ذرا بھی کرنے کے لیے میں نہیں آیا, میرا وعدہ تھا عمران سے سارے سال کا وہی پورا کرنے آئے ہوں. مہد فاطمیہ کے نطق مسیحائی سے لے کر سلام ہے تین دو چار سلام ہے آپ, سلام ہے آپ. میں تو گھبرا گیا تھا کہ میرے منہ سے مشکل جملہ نکل گیا. اچھا چلیں, اگر آپ بولتے رہے ہو سکتا ہے میں شعر پڑھ گی نا, اسی پہ گفتگو سمیٹ لے. شعر اتنا اچھا پڑھتا ہے نا حیدر, میرے بعد پڑھتا رہے گا, اللہ نظر بس سے محفوظ رکھے. میں نے کہا مہد فاطمیہ کے نطق مسیحائی سے لے کر کلیمِ تور سنان کے منصب پر فائز ہونے تک مانجیو میرا بیٹا سلامت رہو. شدید دکھ ہوا مجھے اس بندے سے جسے ان دونوں لفظوں کے معنی آتے ہیں اور وہ نہیں بولا. سوری, میں اپنے معیار سے نیچے نہیں آ سکتا. یہاں کے سنو تو بسم اللہ, ورنہ معافی قبول کر لینا. مہد فاطمیہ کے بسم اللہ کرا, بسم اللہ کرا. آؤ جی بسم اللہ.
مہد فاطمیہ کے تھوڑی سی جگہ دے دو بیٹا، اللہ آپ کو عزت دے جی، کائنات کی مالکن آپ پہ راضی ہو، آپ کا ہم اتنے خریدار لے گئے، بس یہ کہہ رہے درویش بر جانے درویش ہے، مہد فاطمیہ کے نطق مسیحائی سے لے کر کلیم تور سنان کے منصب پہ فائز ہونے تک جس بادشاہ کو سوچنے کے لیے انسانی ادراک ہاتھ ملتا رہے اسے شرمیلہ نہیں ہو سکتا۔ جیو جیو، چودہ دی قسم میں راضی ہو گیا، او اس آخری حلالی میں شکریہ یا فرجیو پہ غازی استانے میں کروڑ مہربانی اس بندے کی جو جملے میں بولا ہے۔ امام حسین بادشاہ کا سب سے چھوٹا نوکر شوکت رضا شوکت ممبر پہ اعلان کر رہا ہے کربلا کے معجزاتی سفر سے لے کے آج کی شام تک انسانی ادراک ہاتھ ملتا چلا گیا، پتہ نہیں لگا کہ حسین کیا ہے۔ سننے کی کیا بات، ایڈی اوکھی گلاں تے بولن آ رہے ہو، سلام ہے تم۔ میں ایک جملہ کہنے لگا ہوں، اتنے سارے صاحبان ممبر بیٹھے ہیں، یہ میں ہاتھ باندھ کے کہہ رہا ہوں، زندگی گزر گئی ہے تم لوگوں کی نوکری کرتے کرتے، یہ جتنے میرے عزیز آن تشریف فرما ہیں میں ان سب کی بارگاہ میں ریکویسٹ کر رہا ہوں کہ مجمع کو بھی جملے میں بولنا چاہیے، لیکن جو لوگ ممبر سے وابستہ ہو میرے جملہ ضائع نہ ہونے دینا۔ بیٹا مجھے دیکھنا ہے، او میرا بچہ مجھے دیکھنا ہے، میری بات سننی ہے۔ انسان کو سمجھ نہیں آیا کہ حسین کیا ہے، سمجھ وہ آتا ہے جو سمجھ کے بعد بنا ہو۔ ریاض جی میں، ریاض جی میں، اللہ کرے حق اچھے ران، سلام ہے نا پتر نو بوریا لے آنے ہو جی، کو جی لالا کروڑ والی دے دی شکریہ، تھوڑے سنن کی کیا بات ہے، تھوڑے بولن کی کیا بات ہے، اتنی اوکھی میں سے بولن والے ہو، سلام ہے تمہیں۔ کیا بات ہے، واقعی کیا بات ہے، میں اس کو جملہ آکھاں تو بولے گا، اے ممبر دے خلاف جھتھے جڑا تیری خوشامد کردا تے لانا تے تو کیا بات نہ آکھدا، میں اگلا جمعہ نہیں سی آکھڑا، میں 36 برس کے مطالعے کی قسم کھا کے کہہ رہا ہوں، جب پورے والا میں ٹائم بناؤں میں کتابیں نہ لے آؤں، باقی زندگی مجھے ممبر پہ نہ آنے دینا۔ اللہ کی اس پوری کائنات میں اکیلا قبیلہ ہے آل محمد کا جس گھر کا کوئی بچہ زمین پہ لباس پہنے بغیر نہیں آیا۔ سلام ہے دن میں چودہ دی قسم ہے میرا سلام بھی، اللہ نہ کرے پوری میرے سے جس کے بعد کوئی بندہ نہ بولے میرا کوئی گلا نہیں، میں راضی ہو گیا۔ قرآن دا واسطے میں سی ڈی نہیں یاد کیتی ہوئی، میں چھیڑے گا تو میں چھیڑتا جاؤں گا، بس تھوڑے بندے رہ گئے نہیں اس ملک میں اپنی گل کرنے والے۔ بڑے دن بعد میری طبیعت مطمئن ہوئی اس بچے تھے، اللہ انہیں حیدر نو زندگی دے، نظر بد تو محفوظ رکھے، بڑے چنگے چنگے مصرے نے آخے نے مولا نظر بد تو محفوظ رکھے۔ پتر میرا چل تو گل کیتی ہے تو پھر میں گل کرن لگا، ہوں پھر یہ نہ ہو تو میں یہ رہ گئی، اکیلا قبیلہ ہے جس گھر کے بچے عمران جی وہ لباس پہن کے اترے ہیں، ایسا نہیں ہے کہ زمین پہ آ کے انہوں نے لباس منگوائے نہیں، منگوانا اور ہے مانگنا اور ہے۔ ریاض
غلام علی ایک بار سیر چاہی غازی دی قسم ہے اس بندے نو میلے سنن دی جان چ کوئی نہیں جن یہ جملہ سمجھ آ گیا تے انہیں بولیا سمجھے او گھروں آئی نہیں بیوی سیر دی تے منوانا اور ہے مانگنا اور ہے خیرات مانگی جاتی ہے سوغات منوائی دل منگے تے ضرور بولیا جی ہائے نری ہائے نری میں خطابت کی گلی سے نکل کے نا عرفانیات کی سڑک پہ چڑھ گئے ہوں آج کل ایسی ایسی مشکل باتوں میں تم لوگ بولتے ہو کہ میں اور مشکل اور مشکل اور مشکل ہوتا جاؤں گا پڑھوں کس کو پتہ لگتا ہے کہ حسین کیا ہے حسین کی اما کا اعلان ہے 3 شعبان 4 ہجری میں مصلی پہ شکر کا سجدہ ادا کر رہی تھی جب میں نے محسوس کیا ہے کہ میرے ساتھ تسبیح پڑھنے والا کوئی اور بھی ہے کتابیں لکھ لیتا ہوں یہاں سے اویل ہے تو یہاں سے لے آؤ نہیں اویل تو میں ڈرائیور کو بھیجتا ہوں ملتان کتابیں منگوا دیتا ہوں اس سے آگے میں عمران کچھ کر نہیں سکتا اور تیری مجلس میں آئے ہوئے ہر اس بندے کو جسے لفظ سمجھ آئے وہ بول پڑے میں آج کے دن سے 2 ربیع الاول کی شام سے لے کے قبر کی رات تک اس بندے کو دعا کروں گا جو سمجھ کے بول پڑا کون جانے حسین کیا ہے جس بادشاہ کے سامنے ایک قدم آگے چلنے کی شریعت میں گنجائش نہیں ہے وہ خود جسے اپنے ہاتھوں سے شانوں میں بٹھا لے میلے سے ٹھیک ہے نا جو خود اسے اپنے شانوں پہ بٹھا لے اس بادشاہ کو شریعت میں حسین کے نہ برداشت ہوئے جملہ اوکھا ہوئے یا اندروں کو تنگی شنگی ہوئے جملہ ذرا تنگ کرنا لے جڑا میں آکھن لگا تنگی شنگی ہوئے تے دل کرے تے ہونے بہ جائیں گے دل کرے تے میں فون کر لیا جے میں حوالہ دے دیاں گا جس کی نسبت جبین تراب حجاز کو کعبہ بنا دے جس کی نسبت زمین جس کی
نسبت ہے جبینوں پورے والا سائی وال آرے والا کے مجمع چیچے ہوتی تک کا چہرہ بیٹھا ہوا ہے ملتان تک کا چہرہ بیٹھا ہوا ہے بہادرپور تک کا بہادرپور تک کا زدار بیٹھا ہوا ہے میں کہہ رہا ہوں جس کی نسبت ہے جبین ترابے حجاز کو کعبہ بنا دے اس کی پشت پہ مسلح بچھانے والے نمازی کو حسین سے شاباش شاباش میرا بچہ شاباش میرے بچو یہی میرا کل ہے یہی میرا مستقبل ہے راضی گڑبڑ ہو گئی ہے ایک دن دی ڈیری خراب ہو گئی ہاں اس کی پشت پہ مسلح بچھانے والے نمازی کو شریعت میں حسین کہتے ہیں کس کے بس میں ہے میں مسکین آدمی ہوں پڑھتا چلا جاؤں پڑھتا چلا جاؤں پڑھتا چلا جاؤں صبح ہو جائے میری مجال ہے مجھ سے ہزار گنا بہتر لوگ پڑھنے والے میرے دائیں بائیں میرے پیچھے موجود ہیں آؤ میں بالکل سلام کے ساتھ شعر پڑھوں اور آپ سے اجازت چاہوں کسے حسین کہتے ہیں کون بتا سکتا ہے کسے حسین کہتے ہیں کون بتا سکتا ہے کسے حسین کہتے ہیں کہتے اندر حسین ہے نا یہ وہ ہاتھ رکھے منہ سے ہاتھ ہٹ جاتے وہ نہیں ورنہ مو گئی گھر میں ہٹ جاؤں گا اسے حسین کہتے ہیں جس کے عزاداروں کے آنے سے پہلے اس کی اپنی ماں جنت میں نہ جائے پتہ نہیں میں عمران پڑھیا کیے پتہ نہیں نہ بندے نہ میں نہیں سنیا کیے میں کہ جس کے عزاداروں کی آمد سے پہلے اس کی اپنی اماں جنت میں جانا پسند نہ کرے اس تو شاید آخرت کو شریعت میں حسین کہتے ہیں آٹھ نو شیر کا وعدہ ہے میرا دس بجے تک چھوڑ دینا تھا مجھے گن کے چار سے پانچ منٹ راضی رہیں رہیں دن آؤں سفر دور دہ مولا گوائن توحید سے حسین کی ہے آگہی کمال بہت شکریہ انکل تھینک یو ویری مچ بیٹا جی اگین اینڈ اگین تھینکس اس بندے کا جو اس کافی پہ بولا مشکل ترین کافیہ ہے داد میں 18 منٹ اپنی گھڑی کے حساب سے پڑھ چکا ہوں اور داد میں لے چکا ہوں پانچ چار منٹ اور آپ کے لینے ہیں میرے بعد مجھ سے بہتر پڑھنے والے لوگ موجود ہیں بھائی تفصیل سے مسائل پڑھیں گے توحید کی حسین سے ہے آگہی کمال اب تک حسین بانٹ رہا ہے وہی کمال حسین سے ہے آگے ہی کمال اب تک حسین بانٹ رہا ہے وہی کمال اب تک حسین بانٹ رہا ہے وہی کمال خون حسین خاک میں پھر خاک سے شفا سلمان کافیہ کیا ہے آگے ہی کمال وہی کمال آگے ہی کمال وہی کمال خون حسین خاک میں پھر خاک سے شفا ظلمت روی کمال ہے چارہ گری کمال بہت بہت شکریہ مہربانی خون حسین خاک میں پھر خاک سے شفا ظلمت روی کمال ہے سارا گری کمال ظلمت روی کمال ہے یہ سامنے گھڑی کیوں لگا دی ہے بار بار نظر پڑتی ہے گھڑی گھڑی احساس ہوتا ہے کتنا پڑ گیا ہوں ظلمت روی کمال ہے چارا گری کمال موقع ملے کبھی تو ذرا ہور سے پوچھنا وہ سروری کمال ہے یہ ناوری جیو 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 تھوڑے پتر جی بڑی یار شکریہ اللہ اکبر اللہ اکبر ڈالے تھکے ہو دو شیر اور تر بڑھ گیا دو اور میں چلے معافی جانا موقع ملے کبھی تو ذرا ہم سے پوچھنا وہ سروری کمال ہے یہ نوکری کمال وہ سروری کمال ہے یہ نوکری کمال عزت حسین کی قسم ہے اس بندے نے شوکت رضا کا حق رکھ لیا جس کے بعد زبان ہوئی اور وہ نہ بولا وہ سروری کمال ہے یہ نوکری کمال بھائی کہا ہے ہر کو پیاسے حسین نے تشنا لبی کمال ہے دریا دل دو کافی
کافی ہے، دو دو کافی چلے، تشنا لبی کمال ہے، تشنا لبی کمال ہے، دریا دلی کمال، تشنا لبی کمال ہے، دریا دلی کمال، شیر آخری میں چلوں، تشنا لبی کمال ہے، دریا دلی کمال، اصغر ہسا تو رب نے کہا یہ حسین سے، میرا علی کمال ہے، تیرا علی ماشاء اللہ.